چینل کو سبسکرائب کریں اور روزانہ نیو اپڈیٹس حاصل کرتے رہیں۔ انشاءاللہ ہماری ہر ویڈیو آپ کے لیے بہت ہی مفید ثابت ہوگی۔ اس کے علاوہ آپ کمنٹس کر سکتے ہیں اور کمنٹس کے ذریعے آپ ہم سے کوئی بھی سوال پوچھ سکتے ہیں ویڈیو سے ریلیٹڈ۔ اور اس کے علاوہ اگر آپ کچھ مزید جاننا چاہتے ہیں یا اپنا کوئی آپ سجیشن شیئر کرنا چاہتے ہیں تو وہ آپ کمنٹس کے ذریعے ہم سے کر سکتے ہیں۔ شکریہ۔تو فرینڈز، چلتے ہیں ہماری آج کی ویڈیو کی طرف۔ آج میں آپ کو بتاؤں گی رنگ گورا کرنے کا ایک لاجواب ٹوٹکا۔ اس کو بنانے کے لیے آپ کو چاہیے ملک پاؤڈر ایک چائے کا چمچ، شہد ایک چائے کا چمچ، لیمو کا رس ایک چائے کا چمچ اور بادام کا تیل آدھا چائے کا چمچ۔ اور اس کا طریقہ استعمال یہ ہے کہ آپ نے ان سب چیزوں کو مکس کر کے ایک پیسٹ بنا لینی ہے اور پھر اسے چہرے پر لگانا ہے۔ 15 سے 20 منٹ تک لگا رہنے دیں اور پھر چہرے کو تازہ پانی سے دھو لیں۔ اس سے آپ کے چہرے پر چمک آ جائے گی اور چہرے سے داغ دھبے بھی صاف ہو جائیں گے اور آپ کی رنگت گوری ہو جائے گی، کیونکہ لیمو کا رس جو کہ آپ کے چہرے کا رنگ نکھارتا ہے اور چہرے سے داغ دھبے دور کرتا ہے۔ ملک پاؤڈر میں بھی چہرے کو سفید کرنے کی کچھ اجزاء موجود ہوتے ہیں، اور بادام کا تیل آپ کی سکن کے لیے اچھا ہوتا ہے اور اس میں بھی کچھ ایسے اجزاء موجود ہوتے ہیں جو رنگ کو صاف کرتے ہیں اور آپ کی سکن کو شائنی بناتے ہیں۔ سو فرینڈز، یہ تھی ہماری آج کی بہت ہی آسان اور سستی ٹپ۔ امید ہے آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر لازمی کریں اور میری ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کریں۔ چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیں۔ شکریہ۔